مرد دودھ پلائی بھی دے، مرد جوتا چھپائی بھی دے، مرد حق مہر بھی دے، مرد منہ دکھائی بھی دے، مرد جیب خرچ بھی دے، مرد نان نفقہ بھی دے، مرد آپ کے زیور کی زکات بھی دے، مرد آپ کے بہن بھائیوں کے بچوں کو عیدیاں بھی دے، مرد آپ کے پورے میکے کا خیال اس طرح رکھے جیسے فرض عبادت ہو، مرد آپ کو ہر موقع پر مہنگے کپڑے مہنگے جوتے بھی لے کر دے، اور آپ مرد کی جیب سے چھپ چھپ کر پیسے بھی نکالتی جائیں، مرد کو شادی کرنے کے لیے برسر روزگار ہونا بھی لازم ہے، مرد کا اپنا گھر ہونا بھی لازم ہے، مرد کی تنخواہ بھی آپ کو 1,00,000 چاہیے۔ ان سب کے باوجود جب آپ سڑا سا منہ بنا کر کہہ دیں کہ ساس سسر کی خدمت کرنا عورت پر فرض نہیں ہے، بھائی واہ، حد ہے دوغلے پن کی۔ سارے فرائض بس مردوں کے ذمہ میں ہیں اور سارے حقوق عورتوں کے لیے ہیں۔ جب تک دونوں طرف کی غلط رسومات ختم نہیں ہو جاتی تب تک اسی طرح ہوتا رہے گا، نکاح مشکل اور زنا آسان ہوگا۔ لہٰذا ان غلط رسومات کو ختم کیجئے اور نکاح کو آسان بنائیے۔